మా వీడియోస్ మీకు నచ్చినట్టయితే లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి, కామెంట్ చేయండి. మరిన్ని వీడియోల కోసం మా ఛానల్ ను సబ్స్క్రైబ్ చేయండి. లేటెస్ట్ అప్డేట్స్ కోసం బెల్ ఐకాన్ ను క్లిక్ చేయండి. सरदार सैयद अबरारो अखयार हबीब परवरदिगार अव्वली फसले बहार बेकसों के कस बेबसों के बस चारा साजे दर्दमंदा वजह तखलीक़े कौनो मकान अव्वली फसले बहार सैयद अबरारो अखयार वो जिसका चेहरा चमका तो कुरान ने बद्दुहा कहा, वो जिसकी जुल्फे लहराई तो कुरान वल्लैल पुकार उठा, वो जिसके किरदार को देखकर इन्नका लअला खुल्किल अजीम कहा गया, वो जिसकी रफ्तार को देखकर सुब्हानल्लज़ी असरा कहा गया, वो जिसका सीना अलम नशरा लका सदरक, वो जिसकी पुश्त अनक़दा ज़हरक, वो जिसका मकाम वरा फाना लका जिक्रक, वो जो गिरतों को संभालने वाला है, वो जो गम की हिचकियां लेने वालों को मंजिल तक पहुंचाने वाला है, वो जो हसनैन का नाना है, वो जो ज़हरा का बाबा है, वो जो रहमतुल लिल आलमीन है, शफीउल मुज़निबीन है, अनीसुल गरीबीन है, राहतुल आशिकीन है, मुरादुल मुश्ताकीन है, शम्सुल आरिफीन है, जो शम्सुद दुहा है, बदरुद दुजा है, नूरुल हुदा है, सदरुल वरा है, कहफुल वरा है, मिसबाहिल जुलम है, शफीउल उमम है, वो जो अल्लाह का महबूब है, दानाए गुयूब है। जाइए जनाबे अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा अरवाहुना फिदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबारे दुरबार में आशिकाना दरूद व सलाम का नजराना पेश करिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीना नबीना करीमना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सलातुम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हजरात झूम झूम कर एक मरतबा और दरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीना नबीना करीमना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सलातुम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। नबी और आले नबी की मोहब्बत में पूरा मजमा बाबाज़े बुलंद हदिया दरूद पे अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। स्टेज पर रौनक अफरोज उलमाए ज़बिल एहतराम, हाज़रीन महफिल, मेरे बुजुर्गों, नौजवान साथियों, प्यारे बच्चों, इस्लामी माओ और बहनों, आप तमामी हजरात पर अल्लाह तबारक व तआला की बेहदो बेशुमार इनायतें और उसके हबीब व महबूब यानी हम सब के आका व मौला ताजदार मदीना राहते क़ल्बो सीना जनाब अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा अरवाहुना फिदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतें और इस उम्मत के वलिये कामिल सुल्तानुल औलिया हुजूर गौसे आज़म महबूब सुबहानी का फैज़ान आप तमामी हजरात पर नाजिल हो, आमीन कह लीजिए। और साथ ही साथ मुस्तताबार गुनहगार पर भी नाजिल हो, आमीन आमीन। उन्हीं की महफिल संवारता हूँ। शराब मेरा है, रात उनकी, और उन्हीं के मतलब की कह रहा हूँ, जुबान मेरी है, बात उनकी। माशाअल्लाह, मैं आया जरूर पहली मर्तबा हूँ अपने होश में खिताब करने के लिए, लेकिन जैसा कि अभी मुझसे कब्ल हजरत ने फरमाया कि लगता ऐसा है कि जैसे हमारा और आपका ताल्लुक बहुत पुराना है। ताल्लुक बहुत पुराना है। एक ताल्लुक तो ये है कि मेरे वालिद माजिद अल्लामा सैयद खुशतर रब्बानी मददुल्लाहुल आली का यहाँ आना जाना है, उनके चाहने वाले भी यहाँ मौजूद हैं। और एक ताल्लुक और है, घूम के बोलो और मचल के बोलो, वो ताल्लुक दुनिया का नहीं है, इश्क का ताल्लुक है। जहाँ आशिक आशिक मिल जाते हैं तो वहाँ तारुफ की जरूरत नहीं होती है। दुनिया देख रही है कि स्टेज पर भी गौस का दीवाना है और सामने भी गौस के दीवाने हैं।
اور جہاں غوث کے دیوانے بیٹھ جاتے ہیں وہی جنگل میں منگل ہو جاتا ہے نا؟ کیونکہ غوث کو یا غوث کہتے کہتے ہو جاتے ہیں غوث، غوث کو یا غوث کہتے کہتے ہو جاتے ہیں غوث، اور خواجگی مل جاتی ہے خواجہ کا تو دم بھر کے دیکھ۔ عاشقوں کے لیے تو بس اتنا ہی کافی ہے کہ میرے غوث کا ذکر ہونے والا ہے۔ غوث اعظم کو معمولی سمجھتے ہو؟ میرا غوث صرف غوث نہیں ہے، غوث اعظم ہے، اور ایسا غوث اعظم ہے کہ لوگ غوث کے دیوانے ہوتے ہیں، لیکن غوث اعظم کا مقام یہ ہے کہ غوث اعظم کے دیوانے عام انسان بھی ہوتے ہیں، اور اپنے زمانے کے غوث بھی غوث اعظم کا دم بھرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آؤ بریلی کے تاجدار سے پوچھو، وہ کہتے ہیں تو ہے وہ غوث کہ ہر غوث ہے شیدا تیرا، عام لوگ نہیں، تو ہے وہ غوث کہ ہر غوث ہے شیدا تیرا، تو ہے وہ غیث کہ ہر غیث ہے پیاسا تیرا۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے ہمارے پیر کی، کیا شان ہے روشن ضمیر کی، کیا شان ہے دستگیر کی، کیا شان ہے محبوب سبحانی کی، کیا شان ہے قطب ربانی کی، کیا شان ہے قندیل نورانی کی، کیا شان ہے شہباز لامکانی کی، وہ جو شہباز لامکانی بھی ہے، قطب ربانی بھی ہے، قندیل نورانی بھی ہے، محکل سمدانی بھی ہے، جو مجموع البحرین بھی ہے، جو نجیب الطرفین بھی ہے، جو غوث الثقلین بھی ہے، جو سید الاولیاء بھی ہے، سلطان الاولیاء بھی ہے، سند الاولیاء بھی ہے، اما وہ جو صرف ولی نہیں ہے، ولیوں کا سلطان ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہم ان کی محفل میں بیٹھے ہے نا، تو زندگی کا ثبوت دیجئے گا۔ پروگرام ایسے ہی لیٹ ہو چکا ہے، تھوڑی دیر آپ لوگوں کے سامنے حاضر آیا، ہمت تو نہیں پڑ رہی تھی، موسم بھی آنکھ دکھا رہا تھا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جاتے ہیں کہ نہیں جاتے، جاتے ہیں کہ نہیں جاتے؟ غوث نے کہا میرے دیوانے چاہے بارش ہو تب بھی آئیں گے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، لینے والے چاہے طوفان آئے تب بھی آئیں گے، کیونکہ غوث کے دیوانوں کو معلوم ہے کہ غوث اعظم اس شخصیت کا نام ہے جو مردے کو ٹھوکر مار دیتا ہے تو مردہ زندہ ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، اور صرف مردے کو غوث نے زندہ نہیں کیا، وہ محی الدین ہے۔ گھوم کے بولو، میرے غوث اعظم چلے جا رہے ہیں، کس شان سے غوث جا رہا ہے۔ اللہ اللہ، چہرے پر نورانیت کے بادل چھائے ہوئے ہیں۔ اللہ اللہ، چہرہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے قرآن کی آیتیں چہرے پہ لکھی ہوئی نظر آ رہی ہو۔ میرا غوث چلا جا رہا ہے، کس شان سے جا رہا ہے، ایسے چل رہے ہیں لوگ دیکھنے والے جنہوں نے تصور میں نبی کو دیکھا ہوگا، نبی کے چلنے پھرنے کو دیکھا ہوگا، وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا ہوں گے یہ غوث اعظم جا رہے ہیں، یہ رسول اللہ کا مظہر جا رہا ہے، یہ غوث اعظم جا رہے ہیں، یہ رسول اللہ کا نائب جا رہا ہے۔ مجھے کہہ لینے دیا جائے، ہر ولی کسی نہ کسی نبی کے نقش قدم پر ہوتا ہے، لیکن میرا غوث کسی اور نبی کے نقش قدم پر نہیں ہے بلکہ جناب محمد رسول اللہ کے نقش قدم۔ سبحان اللہ، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں لِكُلِّ وَلِي لَهُ قَدْمٌ وَإِنِّي عَلَى قَدْمِ النَّبِي بَدْرِ الْكَمَالِ۔ ہر ولی کسی نہ کسی نبی کے طریقے پر ہوتا ہے، کسی کے اندر جلال زیادہ ہے، رنگ موسیٰ نظر آ رہا ہے، کسی کے اندر رنگ عیسیٰ نظر آ رہا ہے، کسی کے اندر رنگ داؤد نظر آ رہا ہے، کسی کے اندر ولایت عیسیٰ نظر آ رہی ہے، ولایت موسیٰ نظر آ رہی ہے، لیکن ہمارا پیر صرف پیر نہیں ہے، پیرانے پیر ہے، دستگیر ہے، روشن ضمیر ہے۔ میرا غوث فرماتا ہے سارے
تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ، اور ربانی قبلہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، غوث اعظم فرماتے ہیں، بہت سنا ہوگا، آج اس غلام غوث سے بھی سن لو۔ ہے جس کو غلام غوث کا تمغہ مل جائے وہ بادشاہوں کو خطرے میں نہیں لاتا۔ کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ اللہ، کیا شان ہے میرے پیر کی، دستگیر کی، روشن ضمیر کی۔ اللہ اللہ میرا غوث خود ارشاد فرماتا ہے، میرے مقام کو سمجھنا چاہتے ہو، وَلَوْ وَلْقَيْتُ سِرِّي فَوْقَ مَيْتٍ لَقَامَ بِقُدْرَةِ الْمَوْلَى تَعَالِي۔ اگر میں اپنے راز کو، اپنے بھید کو مردے پر ظاہر کر دوں تو مردہ زندہ ہو جائے۔ وَلَوْ وَلْقَيْتُ سِرِّي فَوْقَ نَارٍ لَخَمِدَتْ وَانْتَفَتْ مِنْ سِرِّ حَالِي۔ یہ غوث پاک کے اشعار پڑھ رہا ہوں میں۔ مگر میں اپنے راز کو آگ پر ظاہر کر دوں تو آگ میرے راز کو برداشت نہ کر پائے، ٹھنڈی پڑ جائے۔ میرا غوث فرماتا ہے، وَلَوْ أَلْقَيْتُ سِرِّي فِي جِبَالٍ لَدُكَّتْ وَاخْتَفَتْ بَيْنَ الرِّمَالِ۔ اگر میں اپنے راز کو پہاڑوں پر نازل کر دوں تو پہاڑ میرے راز کو برداشت نہ کر پائیں، ریزہ ریزہ ہو جائیں۔ یہی غوث جا رہے ہیں، یہی غوث معظم جا رہے ہیں۔ آج ہم کہتے ہیں یا غوث المدد، بولتے ہیں کہ نہیں بولتے؟ یا غوث، یا غوث، یا غوث۔ ہم تو یا غوث کہتے ہیں کسی کے پیٹ میں درد ہونے لگتا ہے، یا کیوں کہا، یا کیوں کہا؟ گھبرانا مت، کہنا کہاں رہتے ہو؟ کہے گا انڈیا میں۔ اچھا انڈیا میں رہتے ہو؟ ہاں۔ کس کی پرجا ہو تم؟ ہمارا راجہ کون ہے؟ پورا مجمع بولے تھوڑی دیر بس۔ کون ہے؟ خواجہ، ہند کا راجہ، ہمارا خواجہ۔ اللہ اللہ، بڑے سے بڑا وقت کا منسٹر ہونا، وہ بھی جب تک خواجہ کے آستانے پہ حاضری نہیں دے لیتا ہے تب تک اس کی بادشاہت قائم نہیں ہوتی ہے، مستند نہیں ہوتی ہے۔ بڑے سے بڑا راجہ بھی اپنے دامن کو خواجہ کے دربار میں پھیلا کر زبان حال سے یہ کہتا ہوا نظر آتا ہے، اے خواجہ میں تو دکھاوے کا راجہ ہوں، اصل راجہ تو تم ہو، سلطان تو تم ہو، شہنشاہ تو تم ہو۔ ہمارا راجہ کون ہے بولو؟ تھک گئے ہو کیا؟ جو تھک گئے ہیں ہاتھ اٹھائے۔ نہیں تھکے؟ کہنا حضرت تھکیں گے کیسے، اب تو بیٹری چارج ہو رہی ہے۔ ہمارا راجہ کون؟ ہم اس کی پرجا، وہ ہمارا۔ ہم کہتے ہیں یا غوث، کچھ لوگوں کے منہ ٹیڑھے ہو جاتے ہیں، بالکل ایسے ٹیڑھے ہوتے ہیں جیسے گرم گرم کھچڑے میں اگر پلاسٹک کا چمچ ڈال دو بھینگا ہو جاتا۔ یا غوث کیوں کہتے ہو، یا غوث کیوں کہتے ہو، یا غوث کیوں کہتے ہو؟ کہنا ہم سے مت پوچھو، ہمارے راجہ سے پوچھو۔ میرا خواجہ، ہند کا راجہ، مہاراجہ پاک کی بارگاہ میں پہنچتا ہے نا تو معلوم ہے کیا کہتا ہے؟ یا غوث معظم نور خدا، سبحان اللہ، مختار نبی مختار خدا، سلطان دو عالم قطب اولا، حیراز جلالت ارض و سما۔ یا غوث کون کہہ رہا ہے؟ ہمارا خواجہ کہہ رہا ہے۔ یا غوث معظم کون کہہ رہا ہے؟ ہمارا راجہ کہہ رہا ہے۔ یا غوث کا نعرہ کون لگا رہا ہے؟ ہمارا خواجہ لگا رہا ہے۔ ہم نالائق پرجا نہیں ہیں، ہم لائق پرجا ہیں۔ ہم وہی کہیں گے جو ہمارے راجہ نے کہا۔
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरा गौस चला जा। अल्लाह अल्लाह कि शान से जा रहे होगा, सिर्फ तसव्वुर करो। तसव्वुर भी कहाँ तक पहुंचेगा जनाब। अपने वक्त का जब मुजद्दिद ये कहने पे मजबूर हो गया कि गौस पाक की शान तो वो शान है कि सर भला क्या कोई जाने कि है कैसा तेरा, सर भला क्या कोई जाने कि है कैसा तेरा। औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा। औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा। अमा दुनिया जिसके कदम को न समझ सकी उसके सीने को क्या समझेगी, उसके मुबारक होठों को क्या समझेगी, उसके सर को क्या समझेगी, उसके हाथों को क्या समझेगी। क्योंकि जब कदमों की कोई मिसाल नहीं है तो सर भला क्या कोई जाने कि है कैसा तेरा। औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा। मेरा गौस चला जा रहा है, अल्लाह अल्लाह शान के साथ चला जा रहा है। ये एक शख्सियत नजर आ रही है लेकिन पूरी अंजुमन जा रही है, पूरा गुलशन जा रहा है। नबवी नूर भी नजर आ रहा है, अली का जलाल भी नजर आ रहा है, फातिमा का किरदार भी नजर आ रहा है, हसन का रंग भी नजर आ रहा है, हुसैनी जमाल भी नजर आ रहा है। गोया मेरा गौस सिर्फ गौस नहीं बल्कि पंजतन का जलवा नजर आ रहा है। अल्लाह अल्लाह मेरे गौस तशरीफ ले जा रहे हैं। अल्लाह अल्लाह यही गौस आजम है। आज आप लोग है ना, देखिए माशाल्लाह मजमा बढ़ता चला है, क्यों ना बढ़े। मेरे गौसे पाक एक मर्तबा तशरीफ ले जा रहे हैं। घूम के बोलो आपको कोई मुरीद है, किसी मुरीद के दिल में आया कि यार अल्लाह कहाँ तो ऐसा मसला होता है कि शैख के साथ उनके पास आने का मौका नहीं मिलता है, इतना मजमा रहता है, इतनी भीड़ रहती है। आज मेरे शैख के पास कोई नहीं है, आज मैं अकेला हूँ, शैख अकेले हैं, मामला क्या है। ये दिल में ख्याल आना था। अल्लाह अल्लाह थोड़ी ही देर में देखते क्या है, लोगों का हुजूम आ रहा है, मजमा आ रहा है, वो शख्स दूर होता चला जा रहा है। मेरे गौस लोगों में घिरते हुए नजर आ रहे हैं। मेरे गौस ने निगाहे करम डाली, उस मुरीद को बुलाया, बेटा इधर आ। वो शख्स आया, कहा तू सोच रहा था ना कि आज शैख के पास लोग नहीं है, सुन मुझे अल्लाह ने वो ताकत दी है। अल्लाह ने मुझे अब्दुल कादिर को वो कुदरत दी है कि अब्दुल कादिर के हाथ में लोगों के दिल है। मैं जब कहता हूँ लोगों को करीब कर लेता हूँ, जब कहता हूँ अपने से दूर कर देता हूँ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये आप अपने मुकद्दर के धनी हैं कि अल्लाह ने आपको गौस की महफिल में बुलाया है ना। ये महफिल हर किसी के मुकद्दर में नहीं होती है, गौस जिसको बुलाना चाहते हैं उसी को बुला देते हैं। मुझे कह लेने दिया जाए, एक बात याद आ रही है, गौस की महफिल जहाँ होती है ना वहाँ बसा औकात बल्कि अक्सर मेरे नबी भी तशरीफ लाते हैं। सुन के बोलो और मचल के बोलो। है हमारे नबी के लिए कोई बड़ी बात है क्या आना है? वो किसी और का डालडा छाप नबी होगा जो मजबूर होगा। हमारा नबी तो ऐसा नबी है कि सबसे औला वाला हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। कदरों बदली रसूलों की होती रही पर न बदला हमारा नबी। सहल से औलिया, औलिया से रसूल और रसूलों में आला हमारा नबी। जिसकी दो बूंद है कौसर और सलसबील है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। अल्लाह अल्लाह मेरा नबी। गौसे आजम महफिल में खिताब फरमा रहे हैं। बोल के बोलो और मचल के बोलो। गौसे आजम खिताब फरमा रहे हैं। हमारे गौस के खिताब में मालूम है हजारों का 70 हजार लोगों का मजमा होता है। गौसे आजम जीलान में पैदा हुए, आपने पहले तकरीर में सुन है ना। जीलान अजम है,
اور بغداد ہے عرب. عرب والوں کو اپنی زبان پہ بہت غرور ہوتا ہے. جب غوث اعظم نے علم حاصل کیا تو ایک رات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. بیٹا عبد القادر خطاب کرو, تقریر کرو. غوث اعظم نے عرض کیا یا رسول اللہ ماں باپ قربان ہو جائیں, میں عجمی یہ عربی میں کیسے تقریر کروں گا. میرے نبی مسکرانے لگے, یوں مسکرائے جان سی کلیوں میں پڑ گئی, یوں لب کشا ہوئے کہ گلستہ بنا دیا. میرے نبی نے ارشاد فرمایا بیٹا عبد القادر قریب تو آؤ, عبد القادر قریب آؤ. غوث اعظم قریب آئے. میرے نبی نے اپنا پاک لعاب دہن نکالا, ایک مرتبہ ڈالا, 2 مرتبہ ڈالا, 3 مرتبہ ڈالا, 4 مرتبہ ڈالا, 5 مرتبہ, 6 مرتبہ, 7 مرتبہ. اپنا لعاب دہن میرا نبی غوث اعظم کے منہ میں ڈال رہا ہے. یہ لعاب دہن کو معمولی سمجھتے ہو؟ اما کھارے کنویں میں پڑ جائے تو کنواں میٹھا ہو جائے, جابر کی ہانڈی میں پڑ جائے تو برکت ہو جائے, ابو بکر کے قدموں میں لگا دیا جائے تو سانپ کا اثر دور ہو جائے, مولا علی کی آنکھ میں لگ جائے تو آنکھیں صحیح ہو جائے, قتادہ کی آنکھیں نکل آئے, نبی کا لعاب دہن لگ جائے, کسی آپریشن کی ضرورت نہیں. میرے نبی کا لعاب دہن ہر جگہ چمتکار کرتا ہوا نظر آ رہا. جب کوئی میرے نبی کے لعاب دہن کی برابری نہیں کر سکتا تو ان کے سارے بدن کی کوئی برابری کیا کرے گا. میرے نبی نے 7 مرتبہ اپنا لعاب دہن شیخ عبد القادر غوث اعظم کے منہ میں ڈالا. اس کے بعد آپ تشریف لے گئے. تھوڑا ہی وقت گزرا تھا, دیکھتے کیا ہے غوث اعظم اللہ اللہ فاتح خیبر داماد پیغمبر حسنین کے بابا وہ تو شاہ مردہ شیر جستا قوت پروردگار کی تفسیر مولا کائنات آ رہے ہیں. وہ علی آ رہے ہو یا علی, بولو یا علی یا علی یا علی. ہم سنیوں کا تو معاملہ یہی ہے نا, جہاں طبیعت گرنے لگے گرتے ہو, ٹھوکر لگتی ہے, کبھی بیٹے کا نام منہ پہ آتا ہے, کبھی بابا کا نام آتا ہے, کبھی یا غوث زبان سے نکلتا ہے, کبھی یا علی کی صدائیں بلند ہوتی ہے. مولا علی وہ مولا کہ کبھی دیوار ہلتی ہے, کبھی در کانپ جاتا ہے. علی کا نام اب بھی سن کے, نبی کا علی کا نام سن کے اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے. اور علی کا غلام کسی سے ڈرتا نہیں ہے, وہ یہ کہتا ہوا نظر آتا ہے اللہ اللہ میں علی کا دیوانہ ہوں. جب کسی بے نوا سے کہتا ہوں, سب کے حاجت روا سے کہتا ہوں دور ہو جا نظر سے ہے مشکل, ورنہ مشکل کشا سے کہتا ہوں دور ہو جا نظر سے ہے مشکل, ورنہ مشکل کشا سے کہتا ہوں. علی کی ذات وہ ذات ہے کہ حضرت آدم سے لے کر نبی کی امت تک جتنے ولی ہوئے ہیں سب کو ولایت ملی ہے تو مولا علی کے صدقے میں ملی ہے. میں اکثر چیلنج کرتا ہوں, کوئی ایک ولی دکھا دو جو علی کا دشمن ہو. کوئی ایک ولی دکھا جو علی کا دشمن ہو. بابا فخر الدین کے آ جاؤ تو ان کی زبان پہ بھی یا علی, یاسین ولی کے زبان پہ یا علی, نظام الدین محبوب الہی کی زبان پہ یا علی, قطب الدین بختیار کاکی کی زبان پہ یا علی, نصیر الدین چراغ دہلوی کی زبان پر یا علی, غریب نواز کی زبان پہ یا علی, غوث اعظم کی زبان پہ یا علی. ارے یہ علی ہے علی. اس وقت تک کسی کی ولایت معتبر نہیں ہوتی جب تک کہ علی کے ہاتھ کے دستخط نہ ہو جائے اور میرے غوث کے قدم کی مہر نہ لگ جائے.
नबी आए 7 मरतबा लुआबे दहन डाला, गए नहीं है गए नबी अली आ गए, बेटा अब्दुल कादिर करीब आ, अपना लुआबे दहन निकाला, 6 मरतबा डाला। कहा बाबा नबी आए थे तो 7 मरतबा डाला, आप 7 मरतबा नहीं डाल रहे हैं, 6 मरतबा डाल रहे हैं। कहा बेटा वो नबी है, मैं अली हूँ। वो नबी है, नबी जिसको जो मिला है नबी के सत्ते में मिला है। जमीन बनी नबी के सत्ते, आसमान बना नबी के सत्ते, चरिंद बने नबी के सत्ते, परिंद बने नबी के सत्ते, शजर बने नबी के सत्ते, हजर बने नबी के सत्ते, बर्ग बना नबी के सत्ते, समर बने नबी के सत्ते, इंसान बने नबी के सत्ते, जिन्नात बने नबी के सत्ते, आदम को और नबूवत मिली नबी के सत्ते, नूह बने नबी के सत्ते, इब्राहिम बने नबी के सत्ते, इस्माइल बने नबी के सत्ते, हजरत दाऊद बने नबी के सत्ते, यूसुफ को हुस्न मिला नबी के सत्ते, मूसा को जमाल मिला नबी के सत्ते, ईसा को कमाल मिला नबी के सत्ते, हर एक को जो कुछ मिला नबी के सदक़े मिला। वो सैयदुल अंबिया है, मैं सैयदुल औलिया हूँ। उनकी अता से मैं इल्मे नबूवत का शहर का दरवाजा हूँ। मैं उनकी बराबरी नहीं कर सकता, मैं उनकी बराबरी। अमा अली जिसकी बराबरी ना करे, ये ऊंचे ऊंचे पजामे वाले उस नबी की बराबरी करने चले हैं। गर डगर डगर, नगर नगर, गली गली, कलिया कलिया, खित्ते खित्ते टहल रहे हैं, मारे मारे फिर रहे हैं, बिस्तर सकांधों पे लेकर चल रहे हैं। और एक हम है, कुछ आता जाता नहीं है, लेकिन जनाब प्रोग्राम में बुलाया गया, बिस्तर लगा लगाया मिल रहा है, खाना पका पकाया मिल रहा है, स्टोव ले जाने की जरूरत नहीं है, बिस्तर ले जाने की जरूरत नहीं है। ये फिर रहे हैं। इनसे पूछो क्यों फिर रहे हो, तो वक्त का मुजद्दिद कहेगा ये इसलिए फिर रहे हैं क्योंकि ये नबी से फिर गए हैं, ये अली से फिर गए हैं। और जो तेरे दर से यार फिरते हैं, दर बदर यूं ही खार। अली ने नबी की बराबरी की। एक मर्तबा सरकार गौसी आजम अपने फर्जंद हजरत अब्दुल जब्बार से फरमाते हैं, आपके फर्जंद आपकी बारगाह में अर्ज करते हैं, बाबा जिस तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन पे कभी मक्खी नहीं बैठती थी, मैं देखता हूं कि आपके बदन पे भी कभी मक्खी नहीं बैठती है बाबा। जिस तरह नबी के पसीने में खुशबू आती थी, आपके भी पसीने में खुशबू आती है बाबा। जिस तरह नबी को जमाही नहीं आती थी, आपको भी नहीं आती है। लेकिन बाबा एक चीज है, नबी के सर पर एक बादल का साया हमेशा रहता था, लेकिन आपके सर पे बादल का साया नजर नहीं आता है। गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, बेटा ये जो तू मेरा वजूद देख रहा है ना, मेरे हाथ पैर देख रहा है, मेरा जिस्म देख रहा है, ये नाम अब्दुल कादिर का है, लेकिन अब्दुल कादिर कब का मिट चुका है। अब जो तुझको वजूद नजर आ रहा है, ये अब्दुल कादिर का वजूद नहीं है, ये जलवा गाहे मुस्तफा है, ये मुस्तफा का जमाल नजर आ रहा है। बाबा फिर आपके ऊपर बादल का साया क्यों नहीं है? कहा वो नबी है। मुझे लोग नबी ना समझे, अली ने गुत्ती पिराई है। 6 मरतबा लो आप डाला, बाबा अली मौला नबी आए थे 7 मरतबा घुट्टी पिलाई, आप 6 मरतबा। कहा बेटा वो नबी है, मैं अली हूँ। किताबों में आता है जब से ये लुआबे दहन मौला अली का, नबी का लुआबे दहन शेख अब्दुल कादिर के मुंह की घुट्टी बना है, उसके बाद से गौसे आजम की तकरीर ऐसी होती थी
کہ آپ کی تقریر میں 70 ہزار کا مجمع ہوتا تھا، کہ مائک کا وجود نہیں تھا، لیکن غوث پاک کی آواز جیسا پہلی صف میں بیٹھنے والا سنتا تھا ویسے ہی آخری صف میں بیٹھنے والا بھی سنتا تھا، کسی کو آواز میں کمی نظر نہیں آتی تھی۔ کتنے جنازے آپ کی محفل سے اٹھا کرتے تھے، عشق الہی خوف الہی کا ایسا باز کرتے تھے کہ لوگ دم توڑ دیا کرتے تھے۔ اللہ اللہ، لوگوں نے وہ منظر بھی دیکھا ہے کہ میرا غوث ایک مرتبہ خطاب فرما رہا ہے، جھوم کے بولو، میرا غوث خطاب فرما رہا ہے۔ اب میں نے کیا کہا تھا کہ نبی غوث کی محفل میں نبی بھی آ سکتے ہیں، میرا غوث خطاب فرما رہا ہے۔ سارے لوگ تو محو حیرت مجسمہ ادب بن کر سن رہے ہیں، ایک شخص آرام سے آنکھیں بند کر کے سو رہا ہے۔ غوث اعظم کی نظر اس پر پڑی، لوگ اب اس شخص کو دیکھ رہے ہیں، اب تو اس کی خیر نہیں، یہ غوث کی محفل میں سو گیا ہے۔ یہ غوث کی محفل وہ محفل ہے کہ اگر بارگاہ کے اوپر سے چیل بھی گزرتی ہے اور شور کرتی ہے تو میرا غوث ایک نگاہ ڈالتا ہے اور ہوا سے کہتا ہے کہ اس کی گردن پکڑ لے، وہ چیل قدموں پہ آ کر گرنے لگتی ہے۔ آج لوگ حیرت میں ہے، وہ شخص سو رہا ہے، اب تو اس کی خیر نہیں ہے۔ اللہ اللہ، سارے لوگ ششتر اور حیران ہیں، اب کیا ہونے والا ہے، کیونکہ یہ غوث کی بارگاہ ہے۔ الاما قہر ہے اے غوث وہ تیکھا تیرا، مر کے بھی چین سے سوتا نہیں مارا تیرا۔ یہ غوث اعظم کا جلال، اللہ اللہ، ایک وقت وہ تھا کہ میرے غوث کا اگر کوئی نام بے وضو لے لیتا تھا تو وہ ہلاک ہو جاتا تھا، نقصان پہنچتا تھا اس کو۔ میرے نبی نے فرمایا تھا، بیٹا عبد القادر تم رحمت للعالمین کے نواسے ہو، تم رحمت للعالمین کی آل ہو، بیٹا اپنے جلال کو کم کرو۔ لوگ میرا نام لیتے ہیں، ان کو کوئی نقصان نہیں ہوتا، تب سے غوث اعظم کا جلال کم ہوا ہے۔ لیکن آج بھی بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص بے وضو غوث اعظم کا نام لیتا ہے تو اس کو نقصان ہو سکتا ہے۔ ارے غوث اعظم کا نام ادب سے لیا جائے، غوث اعظم کا نام احترام سے لیا جائے۔ آپ اپنے گھروں کا جائزہ لیجئے، آج سے کچھ سال پہلے تک، کچھ صدیوں پہلے تک لوگ 11ویں کا کتنا اہتمام کرتے تھے۔ اللہ اللہ، پورے گھر کو صاف کیا جاتا تھا، پورے گھر کو پالش کیا جاتا تھا، چونا کیا جاتا تھا، گھر پاک کیا جاتا تھا۔ کیوں بھائی؟ غوث کی 11ویں ہونے والی ہے، کتاب پڑھی جا رہی ہے، غوث کی نیاز ہونے والی ہے۔ بچپنے سے بچوں کے ذہن میں ہماری مائیں بہنیں غوث اعظم کی محبت کو بساتی تھی، تبھی وجہ ہے کہ آج آپ غوث اعظم کا عشق کا دم بھرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ماں نے گھٹی میں غوث کی محبت آپ کو پلائی ہے، گھر کی تربیت سے غوث اعظم کی محبت آپ کو ملی ہے۔ آج ایک پیغام لے کے جانا، اپنے گھر جانا نا تو بچوں کو اور ادھر ادھر کی کہانی سنانے سے اچھا ہے کہ میرے نبی کے واقعات سناؤ، مولا علی کے واقعات سناؤ، غوث اعظم کی کرامتیں سناؤ۔ بچے کے دل میں آج سے غوث کی محبت ڈالنا شروع کر دو، قسم خدا کی ہو سکتا ہے یہی بچہ تمہارے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے۔ اس کی زبان سے یا غوث نکلے گا، اگر غوث کی نظر کرم ہو گئی اس کا بھی بیڑا پار ہو جائے گا، اس کے ماں باپ کا بھی بیڑا پار ہوگا۔ غوث اعظم کا جلال محفل میں سارا ایک سکتہ جاری ہو گیا، سارے لوگ حیرت میں ہیں، اب کیا ہوتا ہے؟ شخص سو رہا ہے، چشم فلک نے وہ منظر دیکھا کہ میرا غوث منبر سے اترا، اب اس شخص کی طرف میرا غوث قدم بڑھا رہا ہے، لوگوں کے دل تھر تھر کانپ رہے ہیں۔ اب کیا ہونے والا ہے؟ اب کیا ہونے والا ہے؟ اب کیا ہونے والا ہے؟ میرا غوث قدموں کو بڑھاتے بڑھاتے اس شخص کے پاس پہنچا اور اپنے ہاتھ کو باندھ کے ادب سے کھڑا ہو گیا۔
لوگ حیرت میں ہیں، یہ کیا غوث اعظم سے بھی بڑھ کر کوئی ولی ہے کیا؟ کہ غوث جس کی تعظیم کے لیے اتر کر آئے، تقریر چھوڑ کر آئے، ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو گئے، تھوڑی دیر میرا غوث ادب سے کھڑا رہا، پھر پلٹ کر غوث اعظم تشریف لائے، تقریر شروع کر دی۔ اس شخص نے بھی بیداری میں آنکھیں کھول لی، غوث کی تقریر ہو گئی۔ اللہ اللہ، خطاب ختم ہوا، لوگوں نے اس شخص کو گھیر لیا، بھائی تو کون ہے؟ کہا معاملہ کیا ہے؟ کہا معاملہ یہ ہے کہ تو سو گیا تھا، غوث اعظم عبد القادر منبر سے اتر کے آئے، تیرے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو گئے، کیا تو کوئی بہت بڑا اللہ کا ولی ہے کیا؟ کیا تو کوئی غوث ہے کیا؟ کیا کوئی تو قطب ہے کیا؟ اللہ اللہ، یہ سننا تھا۔ کہا شیخ عبد القادر میرے سامنے آئے تھے، ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو گئے تھے۔ کہا ہاں ہاں۔ کہا معاملہ کیا ہے؟ کہا میں کیا بتاؤں، غوث کے محفل میں بیٹھے بیٹھے میری آنکھ لگ گئی، میری آنکھ لگی، میں دیکھتا کیا ہوں، آنکھیں بند ہوئی ہیں، رحمت للعالمین خواب میں تشریف لے آئے ہیں، حسنین کے نانا خواب میں تشریف لے آئے ہیں۔ لوگ سمجھ گئے غوث اعظم جیسا ظاہر دیکھتے ہیں ویسے ہی خواب میں کوئی کیا دیکھ رہا ہے، یہ بھی میرا غوث دیکھتا ہے۔ میرا غوث اس شخص کے ادب کے لیے نہیں کھڑا تھا بلکہ مصطفیٰ کے ادب کے لیے کھڑا ہو گیا تھا۔ آواز کی ایک جگہ روک دو یار، دھیما مت کیا کرو، ہاتھ الگ کر لو، ہاتھ سے ساؤنڈ کر۔ تو غوث اعظم کی جو محفل ہوتی ہے نا، اس میں نبی بھی آ جاتے ہیں، اور ایسے ہی نہیں۔ آؤ ایک منظر اور دکھاؤں، بس تقریر ختم۔ آؤ ایک منظر اور دیکھو، یہ میرے غوث اعظم ہیں۔ میں نے عرض کیا آپ کی بارگاہ میں کہ ہر ولی کسی نہ کسی نبی کے نقش قدم پر ہوتا ہے، اور میرا غوث کس کے نقش قدم پر ہے؟ رحمت للعالمین کے نقش قدم پر ہے۔ اللہ اللہ، دیکھو میرے نبی دنیا میں آنے والے ہیں، گھوم کے بولو اور مچل کے بولو، ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دو یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ رحمت للعالمین آنے والے ہیں، شفیع المذنبین آنے والے ہیں، طٰہٰ و یاسین آنے والے ہیں۔ نبی کی آمد سے پہلے حضرت آمنہ خاتون کو لوگ مبارکباد دے رہے ہیں، انبیاء و مرسلین آ رہے ہیں، بلکہ حضرت عیسیٰ نے بھی میرے نبی کی آمد کا ذکر کیا، حضرت موسیٰ نے بھی میری نبی کی آمد کا ذکر کیا، انبیاء و مرسلین نبی کے آنے کا ذکر کرتے رہے۔ یہ پیغمبر خدا ہے، یہ رحمت للعالمین ہے، جن کے آنے سے قبل ان کے آنے کی بشارتیں دی جا رہی ہیں۔ وہ رسول خدا ہے، میرا غوث مظہر رسول خدا ہے۔ میرے غوث اعظم کی پیدائش کا وقت قریب آ رہا ہے، آپ کے والد کو خواب میں نبی دکھائی دیتے ہیں، رحمت للعالمین خواب میں تشریف لاتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں بیٹا مبارک، تمہارے گھر میں ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے۔ غوث اعظم، کبھی تو بزرگان دین فرماتے ہیں غوث اعظم درمیانے اولیاء چو محمد درمیانے انبیاء۔ اللہ اللہ، غوث اعظم آنے والے ہیں، آپ کے والد کو میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں بیٹا مبارک ہو، تمہارے گھر میں ایک فرزند ہونے والا ہے۔ اور سنو، جس طرح میں نبیوں میں بے مثال نبیوں کا تاجدار ہوں، تیرے گھر میں ایسا بیٹا پیدا ہونے والا ہے جو ولیوں کا تاجدار ہوگا، ولیوں میں بے مثال ہوگا۔ مظہر ہو تو ایسا ہو۔ میرے نبی دنیا میں تشریف لائے، آتے ہی ساتھ پیشانی کو سجدے میں رکھا، عبادت شروع، پیدا ہوتے ہی ساتھ سجدے میں سر رکھا، عبادت۔ اور دیکھو مظہر رسول اللہ کو دیکھو، غوث اعظم کو دیکھو، ایک رمضان کو پیدا ہو رہے ہیں، آپ نے سنا، اب پھر ماں کا دودھ نہیں پی رہے ہیں، یہاں رسول اللہ پیدا ہوتے ساتھ عبادت کرے،
यहाँ नबी का मजहब पैदा होते साथ इबादत कर रहा है, रोजा रखता हुआ नजर आ रहा है। तभी तो मेरे वालिद माजिद फरमाते हैं मजहरे शाने पैगंबर गौस हैं, नूरे हक महबूबे दावर गौस हैं। कैसा जो सिलसिला है, मेरे नबी दुनिया में तशरीफ लाए। आपके दोनों शानों के दरमियान मोहरे नबूवत थी। क्या थी? मोहरे नबूवत थी। बल्कि एक जुमला तुमसे कहता चलूं दोस्तों और बुजुर्गों, बाद बुजुर्गाने दीन फरमाते हैं कि अल्लाह की शान का अगर कोई मजहरे आजम है तो वो जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह है, और रसूलुल्लाह की शान का कोई मजहरे आजम है वो शेख अब्दुल कादिर जीलानी है। नबी पैदा हो रहे हैं, दुनिया में तशरीफ ला रहे हैं, आपके दोनों शानों के दरमियान मोहरे नबूवत, और मेरा गौस दुनिया में आया। देखने वालों ने देखा दोनों शानों के दरमियान कुछ नजर आ रहा है। क्या नजर आ रहा है? किसी के पैरों का कदमों का निशान नजर आ रहा है, किसी का निशाने कदम नजर आ रहा है। लोग समझ गए ये किसी और का निशाने कदम नहीं है, ये तो मोहम्मद रसूलुल्लाह का निशाने कदम है। आओ एक मंजर दिखाता हूँ। मेरा ख्वाजा भी फरमाता है ऐ गौसे आदम तू पाए नबी शुद्ध ताजे सरक। जब नबी का कदम आपके सर का ताज बन गया, ताजे हम आलम शुद्ध कदम है, तो तमाम लोगों के ताज आपके कदमों पे कुर्बान होते हुए नजर आ। मेरा गरीब नवाज फरमाता है मेरा नबी मेराज में जा रहा है, झूम के बोलो और मचल के बोलो। थक गए हो क्या? थक गए? झूम के बोलो फिर। मेरा नबी मेराज में जा रहा है, मेराज का दूल्हा है। अपने मुकद्दर पर हम जितना नाज करें कम है। नबी दिया तो बेमिसाल, सारे अंबिया आ रहे थे, सब कह रहे थे कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। आदम ने कहा कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, नूह ने कहा कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, इब्राहिम खलीलुल्लाह ने कहा कहो ला इलाहा इल्लल्लाह। सारे अंबिया कह रहे हैं, लेकिन जब कौम ने पूछा आप खुदा के एक होने की गवाही तो दे रहे हैं, लेकिन क्या खुदा को देखा है आपने? आदम खामोश है, नूह खामोश है, ईसा खामोश है, मूसा खामोश है, इब्राहिम खामोश है, दाऊद खामोश है। लेकिन जब मेरे पैगंबर ने इरशाद फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह, कौम ने पूछा आपने खुदा को देखा है? कौम पूछती, इससे पहले नबी को खुदा ने मेराज पे बुलाकर अपना जलवा दिखा दिया। ऐ मेरे महबूब मेरा जलवा देख लो और लोगों को जाके बता दो ला इलाहा इल्लल्लाह। मेरा नबी मेराज में जा रहा है, घूम के बोलो और मचल के बोलो है मेराज। और साइंस बड़ी तरक्की कर गई ना। आज से पहले 100 साल पहले लोगों को अगर घंटाकल से अनंतपुर जाना होता था 500 साल पहले, तो कैसे कौन सी ट्रेन में जाते थे? चल के जाते थे। बैलगाड़ी जाते थे। पैदल जाते थे। कितने घंटे में पहुंचते होंगे? 2-3 दिन लगते थे। देखिए माशाल्लाह 2-3 दिन तो लगते ही लगते थे। और आज 40 मिनट। कितनी साइंस ने तरक्की कर ली। आज यहाँ घंटाकल में बैठे बैठे एक छोटा सा डिब्बा निकाला लोगों ने। हेलो कहाँ? अमेरिका बात। क्या होता है? आज यकीन कर रहे हो, लेकिन फारूक आजम जब मदीने में बैठ के मस्जिद नबवी में बैठकर हजरत सारिया को देख रहे हैं, लाखों मील दूर जहां जंग हो रही है। अमा आज तो 4G चल रहा है, 3G चल रहा है, वीडियो कॉलिंग। वहां कौन सा 4G था, वहां कौन सा 3G था?
وہاں نہ 4G نہ 3G، ہاں تھا تو عشق تھا، عشق رسول کا ٹاور تھا، عقیدت کی سم پڑی ہوئی تھی۔ فاروق اعظم نے نگاہوں کو نیچے کیا، کوئی 3G نہیں، کوئی 4G نہیں، روحانیت کا ٹاور کنٹرول میں ہے۔ بیٹھے بیٹھے دیکھ رہے ہیں کہ ساریہ کیا کر رہے ہیں، اور یہیں سے کہہ رہے ہیں یا ساریہ الجبل، یا ساریہ الجبل، یا ساریہ الجبل، اور یہاں سے وائس میسج جا رہا ہے، ساریہ سن رہے ہیں، لائیو ٹیلی کاسٹ ہو رہا ہے۔ آج سائنس نے تم کو بتا دیا تو تم دیکھ رہے ہو، یقین کر رہے ہو۔ سائنس آج ترقی جو کر رہی ہے، اللہ والے یہ کام پہلے کر چکے ہیں۔ تو میرے غوث اور ان کے بھی آقا سرور عالم، نور مجسم، ہادی اکرم، فخر دو عالم، اللہ اللہ معراج پہ جانا ہے۔ سائنس بہت ترقی کر رہی ہے۔ پہلے 4 دن لگتے تھے یہاں سے اننت پور جانے میں، آج 2 گھنٹے 1 گھنٹے کے اندر جا رہا ہے، اور راکٹ میں بیٹھ جاؤ تو چھو۔ کتنی سائنس ترقی کرے گی۔ مذہب اسلام قیامت تک کے لیے ہے۔ اسلام کو مٹانے والے خود مٹ گئے۔ اسلام نہ کل مٹا تھا، نہ آج مٹا ہے، نہ کل مٹے گا۔ اسلام تیری نبض نہ ڈوبے گی حشر تک، تیری رگوں میں خون ہے روا 4 یار کا۔ وہ اسلام کو کوئی کیسے مٹا سکتا ہے جس کو پروان چڑھایا ہو مصطفیٰ نے، خون سے سینچا ہو حسین نے، اور زندگی بخشی ہو محی الدین نے۔ آج بڑی ترقی ہے، گھنٹوں کے دنوں کا سفر منٹوں میں طے ہو رہا ہے جناب۔ قیامت تک سائنس سر پٹک پٹک کے مر جائے گی، لیکن نبی کی معراج کے معجزے کی برابری نہیں کر سکتی ہے۔ کتنی کم مرتبہ زنجیر بھی ہلتی رہی، بستر بھی رہا گرم، ایک دم میں سرے عرش گئے آئے محمد، ہو کے آ بھی گئے۔ زنجیر ہل رہی ہے، کتنی تیز رفتار ہے۔ لوگوں کو کہنا پڑے گا یہ بحث بشر نہیں ہے، یہ نور ہی کر سکتا ہے، یہ تو اللہ کا نور ہے، یہ تو خدا کا نور ہے۔ میرا نبی معراج میں جا رہا ہے، اور سن کے بولو، نبیوں کی معراج ہو رہی ہے، میرا نبی امامت کر رہا ہے، مسجد اقصی پہنچ رہا ہے، مسجد اقصی کی معراج، جہاں جہاں نبی جا رہے ہیں وہاں وہاں معراج ہو رہی ہے۔ اب براق آیا، اب براق بھی مچلنے لگا، اچھلنے لگا، شوخی میں پھولا سما رہا، کیوں نہ پھولا سمائے۔ آج نبیوں کا تاجدار سوار ہونے والا ہے، آج دونوں عالم کا تاجدار اس کی زینت بننے والا ہے۔ اللہ اللہ معراج ہونے والی ہے براق کی۔ براق پھولا نہیں سما رہا ہے، اچھلا رہا ہے، اچھل رہا ہے، اپنی قسمت میں ناز کر رہا ہے۔ آج نبیوں کا تاجدار میرے اوپر سوار ہوگا، اچھل رہا ہے، مچل رہا ہے۔ اللہ اللہ، لوگوں نے ایک وقت وہ بھی آیا کہ ایک روح ظاہر ہوئی، سبحان اللہ، مصطفیٰ جان رحمت کے آگے اپنی گردن کو جھکایا اور عرض کیا یا رسول اللہ غلام حاضر ہے۔ قدم رکھ کر میرے کاندھے کو زینہ بنا لیجئے، زینہ بنا کے میں براق پہ تشریف رکھیے۔ اس روح نے اپنے کندھے کو جھکایا، میرے نبی نے اپنے مبارک قدم کو اس روح کے کاندھے پر رکھا، براق پہ میرا نبی سوار ہوا اور پلٹ کر ارشاد فرمایا بیٹا عبد القادر، اور بول کے بولو، اور مچل کے بولو، ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دو یا غوث، یا غوث، یا غوث۔ میرے نبی نے فرمایا بیٹا عبد القادر، آج میرا یہ قدم تیری گردن پر ہے، اب یہ زمین کے تمام اولیاء کی گردنوں پر بیٹا عبد القادر تیرا قدم راج کرے گا، تیرا قدم ان کے گردنوں کی زینت بنے گا۔
देखा इन्हीं लोगों ने ले लिया है। तो बीच से नारा नहीं लगा पाता क्या? हाय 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 हाय, मेरा नबी किसी का एहसान नहीं रखता। नबी की विलादत होने वाली है, काने काबा झुका, नबी के घर की तरफ झुका है। तभी तो वक्त के मुजद्दिद ने कहा था, हाजियो आओ, हाजियो आओ, शहनशाह का रोजा देखो, काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। मेरा नबी किसी का एहसान नहीं रखता है। था नहीं काबा, तू मेरी विलादत में मेरे घर की तरफ झुका था, मैं मुख्तार हूँ। अल्लाह ने मुख्तार कायनात बनाया है। सारे नबियों का किबला बैतुल मुकद्दस था, लेकिन तू मेरे घर की तरफ झुका था। नबी किसी का एहसान नहीं रखते। काबा, तू मेरे घर की तरफ झुका था, अब मैं कयामत तक के लोगों को तेरी तरफ झुका दूंगा। नबी किसी का एहसान बोलो नहीं रखते। एक एहसान करने वाला बज़ाहिर कर रहा था। मेरा नबी मेराज में जा रहा है, जो उनके बोलो अल्लाह अल्लाह। मेरा नबी मेराज में जा रहा है। आप एक मंजर मुलाहिजा करिए, हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह है, आपको आग में डाला जा रहा है। जब आधे रास्ते पर पहुंचे जिब्रील आ गए, अर्ज किया है इब्राहिम कोई जरूरत हो तो बताओ। इब्राहिम खलीलुल्लाह ने कहा मुझे तेरी जरूरत नहीं है, तू जा। कहा खुदा से कुछ कहना है? कहा खुदा से कहने की जरूरत क्या है, वो तो खुदा इब्राहिम के हाल को देख रहा है। पेशानी पर नूरे मोहम्मदी जगमगा रहा है, पेशानी पर नूरे मोहम्मदी जगमगा रहा है। आग में गए, आग गुलजार हो गई, जला ना पाई, जलाती कैसे? नूरे मोहम्मदी जो पेशानी पे जगमगा रहा है। अल्लाह अल्लाह, लेकिन गौर करो, उस नूरे मोहम्मदी पे बज़ाहिर जिब्रील ने एहसान किया था। बज़ाहिर के पूछा था, अलका हाजतुन या इब्राहिम, इब्राहिम कोई हाजत हो तो बताओ। पूछा, बाप से जा रहा है, पेशानी पर नूर जगमगा रहा है, बज़ाहिर एहसान किया था। मेरा नबी किसी का एहसान नहीं रखता। सिदरा पे जब मेरा नबी पहुंचा है, जिब्रील ने हाथों को जोड़ लिया, या रसूल अल्लाह ये मेरी इंतहा है, आगे नहीं बढ़ सकता। अगर यकसरे मुँह बरतर परम, फरोगे तजल्ला बसोजत परम, अगर एक बाल के बराबर भी आगे चला बढ़ा तो जल जाऊंगा। अल्लाह अल्लाह, मेरे नबी ने क्या कहा? मेरे नबी किसी का एहसान नहीं रखते हैं। ऐ जिब्रील, तूने मेरे बाबा पे एहसान किया था पूछ के, अब मैं पूछ रहा हूँ, अल्लाह का हाजतुन या जिब्रील, जिब्रील तुझे कोई हाजत है तो बता। बज़ाहिर जिब्रील ने एहसान किया, नबी किसी का एहसान नहीं रखते। मेरे नबी पूछ रहे हैं, जिब्रील मैं तो जा रहा हूँ क्योंकि मैं तेरी तरह नहीं, तू जल जाएगा लेकिन मैं कौन जलूंगा? मेरी तो हकीकत के नकाब उठने वाले हैं, अब तो पर्दे उठने वाले हैं, रुखे महबूब से पर्दे उठने वाले हैं, हकीकत मोहम्मदी आश्कारा होने वाली है, नबी का कमाल नजर आने वाला है। जिब्रील तेरी कोई हाजत है तो बता। जिब्रील ने ये नहीं कहा कि मुझे हाजत नहीं है, जानते थे ये सैयदुल अंबिया है, ये हबीबे खुदा है, ये खुदा के महबूब है। कहा या रसूल अल्लाह मुझे तो हाजत है। कहा क्या हाजत है तेरी? कहा या रसूल अल्लाह, जिब्रील ने देखा था नबी उम्मत के गम में रात रात भर खड़े होकर इबादतें करते थे, दुआए मगफिरत मांगा करता था मेरा पैगंबर। हजरत जिब्रील ने मांगा भी तो क्या मांगा? झूठ के बोलो, बात समझ आ रही कि नहीं आ रही? नबी ने पूछा कोई हाजत है तो बताओ। जिब्रील ने ये नहीं कहा हाजत नहीं है, बल्कि क्या कहा? ये और गोया गो ज़बाने हाल से कह रहे हो या रसूल अल्लाह, मैं क्या
जब खलीलुल्लाह को आपकी हाजत है, नबियों को आपकी हाजत है, मुझे हाजत है या रसूल अल्लाह। कहा क्या हाजत है? कहा हाजत यह है या रसूल अल्लाह कि जब आपकी गुनहगार उम्मत क़यामत के दिन पुल सिरात से गुजर रही हो, पुल सिरात बाल से ज्यादा बारीक, तलवार से ज्यादा तेज जहन्नम के ऊपर कायम है। अल्लाह अल्लाह, जिब्रील तमन्ना कर रहे हैं या रसूल अल्लाह, जब आपकी गुनहगार उम्मत पुल सिरात से गुजर रही हो तो जिब्रील को अपनी उम्मत के पैरों के नीचे पर बिछाने की इजाजत दे दी जाए। क्या तमन्ना कर रहे हैं, क्या तमन्ना कर रहे हैं? जिब्रील का पर उम्मत नबी, उम्मत मोहम्मदी के लोगों का पैर। या रसूल अल्लाह, जब आपकी उम्मत गुजरे तो मुझे पुल सिरात पर बिछाने की इजाजत मिल जाए। अल्लाह अल्लाह, लेकिन गयूर आशिकों को तो ये भी गवारा नहीं है, खुददार आशिकों को तो ये भी गवारा नहीं है कि मैं नबी के होते हुए किसी और का एहसान लूं। आला हजरत फरमाते हैं या रसूल अल्लाह, जब आप पुल सिरात के एक तरफ खड़े होंगे और रब्बे सल्लम की सदाएं बुलंद कर रहे होंगे तो हमको जिब्रील के परों की क्या जरूरत है? या रसूल अल्लाह, पुल से उतारो, राहे गुजर को खबर ना हो, और जिब्रील पर बिछाए तो पर को खबर ना हो। नबी किसी का एहसान बोलो नहीं रखते। गौसे आजम ने कांधे को झुकाया, नबी का कदम गौस के कांधों पर आया, और कांधे पे आने के बाद जब मेरे नबी ने फरमाया, बेटा अब्दुल कादिर, आज मेरा ये कदम तेरी गर्दन पर है, अब कयामत तक के वलियों की गर्दन पर तेरा कदम होगा, तेरा कदम होगा, तेरा कदम होगा। वो चश्मे फलक ने वो मंजर भी देखा कि गौसे आजम बैठे हुए हैं। बस आखिरी बात क्या करो, गौसे आजम बैठे हुए हैं शान के साथ, अल्लाह ताला की तरफ से इल्हाम हो रहा है, हुक्म हो रहा है, अब्दुल कादिर ऐलान करो, अब्दुल कादिर ऐलान करो, अब्दुल कादिर ऐलान करो। नबी की तरफ से खिलाते आ रही हैं, जोड़े आ रहे हैं, फरिश्ते मुंतजिर है, पूरे अश कर रही है, एक समा बंधा हुआ है, बगदाद का ताजदार बैठा हुआ है, सामने आम लोग नहीं है, कोई वली बैठा है, कोई कुतुब बैठा है, कोई अब्दाल बैठा है, कोई कलंदर बैठा है, वली कामिल बैठे हुए हैं। गौस की जबान हिल रही है, ऐलान हो रहा है। मेरा गौस इरशाद फरमाता है, कदमी हाज़िही अला रक़बति कुल्लि वलिय्यिल्लाह, मेरा ये कदम तमाम औलिया अल्लाह की गर्दनों पर है। ये कहा सारे लोगों ने अपनी गर्दनों को झुका दिया। खुरासान की पहाड़ी पर मेरा ख्वाजा, तुम्हारा ख्वाजा, हिंद का राजा चिल्ला कर रहा है, इबादत कर रहा है। गौस बगदाद से कह रहे हैं, ख्वाजा वहां से सुन रहे हैं। यहाँ गौसे आजम के ऐलान हुआ, गरीब नवाज ने भी अपनी गर्दन को झुकाया और फरमाया, ला बल ऐनी वर्रासी, है गौस, है अब्दुल कादिर, आपका कदम सिर्फ मोइनुद्दीन की गर्दन पर नहीं है, मोइनुद्दीन की आंखों पर है, मोइनुद्दीन के सर पर है। ये दिल है, जिगर है, ये आंखें, ये सर है, जहाँ चाहो रखो कदम गौसे आजम। जानते हो, ये तो सामने वाले, पीछे वालों ने भी गर्दनों को झुकाया है। हज़रत जुनैद बगदादी तफरीहुल खातिर में लिखा है, जुनैद बगदादी कौन है? गौसे आजम के भी पीरों के पीर हैं। वो जुमे का खुतबा दे रहे हैं, अचानक इल्हामी कैफियत होती है, अपने सर को झुका लेते हैं और फरमाते हैं, मेरे भी गर्दन पर, मेरे भी सर पर। खुतबे के बाद मुरीदों ने पूछा, शायद क्या मामला है?
ابھی غوث اعظم پیدا نہیں ہوئے ہیں، اللہ اللہ، لیکن اللہ کے ولیوں کا تصرف دیکھو۔ آپ فرماتے ہیں میں خطاب کر رہا تھا، مجھ پر اللہ نے کشف سے ظاہر کیا، اور ارشاد ہوتا ہے کہ 5ویں صدی ہجری میں جیلان میں ایک فرزند ہوگا میرے نبی کا جس کا نام عبد القادر ہوگا۔ میں نے اس کو وہ شان دی ہے کہ وہ بیٹھ کر اعلان کرے گا میرا قدم روئے زمین کی تمام اولیاء اللہ کی گردنوں پر ہے۔ حضرت جنید فرماتے ہیں میں نے اپنی گردن کو جھکا لیا کہ میں اس وقت تو نہیں رہوں گا، لیکن اے عبد القادر تمہارے قدم کو جنید آج سے اپنی گردن پر لے رہا۔ یہ وہ بلکہ بعض روایتوں میں تو یہاں تک آتا ہے قیامت تک جتنے ولی ہونے والے ہیں عالم ارواح میں لوگوں نے سنا تو ولیوں نے گردنوں کو جھکا لیا، جو ماں کے پیٹ پہ تھے ماں کے پیٹ پہ گردنوں کو جھکا لیا، اور گویا اعلان ہو رہا ہے اگر ولایت چاہیے عبد القادر کے قدموں کو اپنے سر کا تاج بنا لو گے تبھی تمہاری ولایت معتبر ہوگی۔ اللہ اللہ، کیا شان ہے غوث اعظم کی۔ مزرعہ چشت و بخارا ہو، عراق و اجمیر، کون سی قسط پہ برسا نہیں جھالا تیرا۔ اور مجھے کہہ لینے دیا جائے، میں ایک جملہ کہتا ہوں، پیر بہت ملیں گے، پیر بہت ملیں گے، لیکن پیرانے پیر تو ایک ہی ہے۔ پیر وہ ہوتا ہے جو کعبے کا طواف کرے۔ اور پیرانے پیر کی شان یہ ہے کہ کعبہ غوث کے گھر کا طواف کرے۔ میں نہیں کہتا، میں علی کا تاجدار کہتا ہے، سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف، کعبہ کرتا ہے طواف درے والا تیرا۔ ہے کیا شان ہے غوث اعظم کی۔ میرے غوث اعظم کو درجہ عاشقی بھی ملا تھا، درجہ معشوقی بھی ملا تھا۔ درجہ عاشقی وہ ہوتا ہے جس میں بندہ خدا کو راضی کرتا ہے۔ 40 سال تک میرے غوث نے وہ عبادتیں کی ہیں، وہ ریاضتیں کی ہیں۔ پیدائشی ولی تو میرا غوث ہے کہ نہیں؟ ہمیں جب 4 سال کے غوث اعظم سے کسی نے پوچھا اے عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کو کب احساس ہوا کہ آپ اللہ کے ولی ہیں؟ فرمایا جب میں مدرسے جاتا تھا میرے ساتھ فرشتے ہوتے تھے اور مجھ کو آواز آتی تھی، وہ فرشتے کہتے تھے اے بچوں اللہ کے ولی کے لیے جگہ خالی کرو۔ یہ غوث اعظم 4 سال کی عمر میں جب آپ کے والد نے آپ کو مکتب بھیجا بسم اللہ خوانی کے لیے، استاد پڑھا رہا ہے بیٹا پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، غوث پاک ارشاد فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ۔ ایک پارہ ہو گیا، غوث پڑھتے چلے جا رہے ہیں، 2 پارے ہو گئے، غوث پڑھتے چلے جا رہے ہیں، 3 پارے ہو گئے، غوث پڑھتے چلے جا رہے ہیں، 17 پارے میرے غوث نے پڑھے۔ استاد حیرت سے ہے، مجھ سے پڑھنے آیا ہے کہ مجھ کو پڑھانے آیا؟ کہا بیٹا کہاں سے سیکھا؟ کہا میں ماں کے پیٹ میں تھا، میری ماں قرآن کی تلاوت کرتی تھی، 17 پارے میری ماں نے تلاوت کیے۔ عبد القادر نے ماں کے پیٹ سے ان پاروں کو یاد کر لیا۔ میرے غوث اعظم کو درجہ عاشقی بھی ملا تھا اور درجہ معشوقی۔ درجہ عاشقی میں یہ ہوتا ہے کہ بندہ اللہ کو راضی کرتا ہے، عبادت کرتا ہے، ریاضت کرتا ہے، مجاہدہ کرتا ہے۔ برج اعظمی کے واقعات سن لو نا تو لوگوں کی حالت خراب ہو جائے۔ غوث نماز پڑھ رہے، یہاں سے اژدہا نکل رہا ہے، یہاں سے یہ آ رہا ہے، لیکن غوث لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کوئی خوف نہیں ہے۔ 40 سال پتے تک کھائے میرے غوث اعظم، درختوں چھال کھائی،
جب درجہ عاشقی کے بعد درجہ معشوقی ملا ہے نا، اب اللہ غوث اعظم کی ناز اٹھا رہا ہے۔ غوث اعظم نے اعلان کر دیا کہ میں کھانا نہیں کھاؤں گا، نہیں کھاؤں گا۔ اب اللہ اپنے محبوب بندے کے ناز اٹھا رہا ہے، عبد القادر کھا لو، تجھے تیرے رب کی عزت کی قسم کھا لو، تجھے تیرے رب کی عزت کی قسم پی لو۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے پیارا اللہ تیرا، چاہنے والا تیرا۔ پیر وہ ہوتا ہے جو خانہ کعبہ کا طواف کرے، پیرانے پیر وہ ہوتا ہے کہ کعبہ جس کے گھر کا طواف کرے۔ پیر وہ ہوتا ہے جو اللہ کو راضی کرتا ہے، پیرانے پیر وہ ہوتا ہے خدا خود جس کے ناز اٹھاتا ہے۔ کیا قسمت ہے ہماری، اللہ نے ہم کو پیر بھی دیا تو پیرانے پیر۔ میرا غوث چلا جا رہا، پہنچے کہ نہیں پہنچے آپ؟ جہاں سے شروع بس وہیں ختم، چلا جا رہا۔ اچانک ایک جگہ سے کراہنے کی آواز آئی، دھیمی دھیمی آواز آ رہی ہے، اے عبد القادر، اے عبد القادر، اے عبد القادر۔ جیسے کوئی بہت کمزور شخص، ناتواں شخص، بس انتقال ہونے والا ہے۔ میرے غوث نے نگاہ اٹھائی، آواز کی طرف آگے بڑھے، کیونکہ یہ تو وہ غوث ہے جو فریادوں کی، فریادی کی فریاد کو ٹھکراتے نہیں ہیں۔ یہ تو وہ غوث ہے کہ اگر کوئی کشتی میں ڈوب رہا ہو، ڈاکو اگر گھیر لیں تو غوث کھڑا ہوں وہیں بغداد سے بیٹھے بیٹھے پھینک دیتے ہیں تو ڈاکوؤں کے سر پر بجنے لگتی ہے۔ کبھی ہاتھ کو نیچے کرتے ہیں تو سمندر میں مریدوں کی کشتی کو تار لگاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ غوث اعظم ہے، کرا رہا ہے، اے عبد القادر، اے عبد القادر، اے عبد القادر۔ غوث اعظم نے دیکھا یہ بالکل دبلا پتلا ہڈی کا ڈھانچہ شخص، بالکل ایسا لگ رہا تھا کہ اب اس کی جان جانے والی ہے۔ ہاتھ بڑھا رہا، عبد القادر مدد کرو، عبد القادر مدد کرو، عبد القادر مدد کرو۔ میرے غوث نے اپنا ہاتھ بڑھایا، اس کو جیسے ہی پکڑا ہے، وہ دبلا پتلا شخص جو کراہ رہا تھا، اٹھنے کی طاقت نہیں تھی۔ غوث کا ہاتھ کیا لگا ہے، تندرست ہو کے بیٹھ گئے، بالکل تندرست، اور کہنے لگا اے عبد القادر، میں کوئی اور نہیں، تمہارے نانا کا دین ہوں، تمہارے نانا کا دین ہوں، جو اس وقت تک یہاں آتے آتے بالکل موت کی کگار پر پہنچ گیا تھا۔ لیکن عبد القادر، آج تم نے مجھے سہارا دے کر مجھے نئی زندگی عطا کی ہے، نئی زندگی عطا کی ہے۔ غوث اعظم آگے بڑھے، چاروں طرف سے آوازیں آ رہی ہیں، یا محی الدین، یا محی الدین، یا محی الدین۔ میرا غوث دین کو زندہ کرنے والا ہے، مردوں کو زندہ کرنے والا ہے۔ وہ دعا کرو، آج اگر ہمارے دل مردہ ہو رہے ہیں تو اے غوث اپنی نگاہ ولایت ڈال کر آپ تو مردوں کو زندہ کرتے ہیں، آپ تو دین کو مردہ کرتے ہیں، اے غوث ہمارے مردہ دلوں کو بھی زندگی عطا کیجیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم کو اور آپ کو مقام غوث اعظم سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یاد رکھو، غوث اعظم سے جیسی عقیدت رکھو گے ویسا صلہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بہت سے لوگ اس میں ایسے ہوں گے، میرا ایمان کا ہے، میں نے تو خود سنا ہے، دیکھا ہے، جناب عقل کام نہیں کرتی ہے، لیکن ایکسیڈنٹ ہو رہا ہے، زبان سے یا غوث نکل رہا ہے، گاڑی ہوجری میں جا رہی ہے، کباڑ میں جا رہی ہے، لیکن غوث کو پکارنے والے کی ایک خراش نہیں آ رہی ہے۔ غوث میرا صرف غوث نہیں ہے، غوث اعظم ہے۔ ظہور امام مہدی تک
मेरा गौस गौसियत कुबरा के मकाम पर फायज है। मेरा गौस फरमाता है वमा मिनहा शुहूरुन औ दुहूरुन तमर्रु व तनकदी इल्ला अताली। कोई महीना हो, कोई दिन हो, कोई साल हो, जब तक मुझसे इजाजत नहीं ले लेता है वो जाहिर नहीं होता है। ये है गौसे आजम। अल्लाह अल्लाह। मेरा गौस फरमाता है नज़र तो इला बिलादिल्लाहि जमन हुक्म इत्तिसाली। मैं अल्लाह के तमाम शहरों को ऐसे देख रहा हूँ जैसे हथेली के दाने पर, हथेली पर राई का दाना। कौन देख रहा? वो यही नहीं। हथेली को गौस की क्या समझते हो? गौस के हाथ को क्या समझते हो? हमें सर भला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा। औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा। ये हाथ समझना है। मेरा गौस इरशाद फरमाता है यदि अला मुरीदी कसमाए अलल अर्द। है मेरे मुरीदों घबराना मत। मेरा हाथ मेरे तमाम मुरीदों पर ऐसा साया किए हुए है जैसे जमीन पर आसमान साया किए हुए है। अल्लाह अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला हमको और आपको फैज़ान गौसे आजम से माला माल फरमाए और इस महफिल को जिन्होंने बचाया है, रचाया है, बसाया है, मौला उनको भी फैज़ान गौसे आजम से माला माल फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम। करीमा का सादा बेने आज़म मलिक का बादशाह परवरदिगारा या इलाहल आलमीन व या से सुबकदोशी अता फरमा। आसिब व बलैयात की ज़द में आए हुए लोगों को आसिब व बलैयात से निजात अता फरमा। परवरदिगार हमारे दिलों में इश्क़ रिसालत का चराग रोशन फरमा दे। अक़ीदत औलिया का दिया रोशन फरमा दे। परवरदिगार हमको दोनों जहान की अज़ीम शान नेमतों से माला माल फरमा। इज़्ज़त व वक़ार नसीब फरमा। उरूज व इर्तिक़ा नसीब फरमा। ज़िल्लत व रुसवाई से बचा, पस्ती तबाही से बचा। मौला जब तक जिंदा रख हालत ईमान पे जिंदा रख। ईमान ही पर हमारा खात्मा बिल खैर फरमा। मौला इस बस्म के रचाने बसाने वाले, सजाने वाले, मौला इनकी भी दुनिया और आखिरत को सवार दे। इनको भी फैज़ान गौसे आजम से माला माल फरमा। हम तमाम लोगों को फैज़ गौसे आजम के टुकड़ों का पलने वाला बना। या अल्लाह अपने फजल खास से हमारे दुकानों में, मकानों में, कारोबारों में खैर व बरकतों का नुज़ूल फरमा। आलम इस्लाम के मुसलमानों की जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। हमारी मस्जिदों की हिफाजत फरमा। हमारी खानकाहों की हिफाजत फरमा। हमारे मदरसों की हिफाजत फरमा। हमारे इदारों की हिफाजत फरमा। परवरदिगार हमको मस्जिदों का नमाजी बना दे, मैदान जिहाद का गाजी बना दे, खाना काबा का हाजी बना दे। परवरदिगार हमारे बड़ों को अपने छोटों पर शफकत करने की तौफीक अता फरमा। हमारे छोटों को अपने बड़ों का अदब व एहतराम करने की तौफीक अता फरमा। ऐ रब्बे जहां पंजतने पाक का सदका इस कौम का दामन गमे शब्बीर से भर दे। बच्चों को अता कर अली असगर का तबस्सुम, बूढ़ों को हबीब इब्ने मुजाहिर की नजर दे। कम सिन को मिले बलबले ओनो मोहम्मद, हर एक जवां को अली अकबर का जिगर दे। माओ को सिखा सानिए जहरा का सलीका, बहनों को सकीना की दुआओं का असर दे। क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फी शान हबीबिही इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। शफीना नबीना करीमना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सलातुम व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, हक़ ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। మా వీడియోస్ మీకు నచ్చినట్టయితే లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి, కామెంట్ చేయండి. మరిన్ని వీడియోల కోసం మా ఛానల్ ను సబ్స్క్రైబ్ చేయండి. లేటెస్ట్ అప్డేట్స్ కోసం బెల్ ఐకాన్ ను క్లిక్ చేయండి.